सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। मॉडल टाउन के मुतासरीन की ऐसा लगता है कि सुनी गई है। कई साल पहले ये वाक़या हम सब ने देखा, अपनी स्क्रीन्स पर गोलियां चल रही हैं और पाकिस्तानी उनको लाहौर शहर में जिस तरीके से गोलियों का निशाना बनाया, लग नहीं रहा था कि ये कोई है पाकिस्तान का सीन। ऐसा लग रहा था मकबूजा कश्मीर के किसी शहर में ये कुछ हो रहा है या फ़लस्तीन के मगरबी किनारे पर ये वाक़यात हो रहे हैं। और बड़ी एक ऐसी हमने रियासती गुंडागर्दी को देखा। और फिर उसके बाद अब कई साल गुजर गए, उस वक्त के हुक्मरानों ने अपनी मर्ज़ी की इन्वेस्टिगेशंस टीम बनवा के सब कुछ करके अपने आप को क्लियर करवा लिया। और जिस बहादुर जज के ज़िम्मे एक काम लगाया गया था कि वो एक अपनी रिपोर्ट दें, कमीशन बनाया गया था जस्टिस बाकर नजफ़ी, उन पर राना सनाउल्लाह जो उस वक्त के वज़ीर दाखिला थे, उन्होंने ऐसे इल्ज़ाम लगाए, यहाँ तक कि उन पर वो जो एक हम कहते हैं फ़िरका वारियत को भी वो ले आए उसमें। और एक बहुत ही नफीस इंसान जस्टिस बाकर नजफ़ी, एक बड़े ज़बरदस्त कानूनदान, उनको उन्होंने पता नहीं क्या कुछ कहा और ये कहा कि हम सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में ले जाएंगे उन्हें और ये करेंगे और वो करेंगे। उनकी रिपोर्ट में यह दर्ज है कि पंजाब हुकूमत, उस वक्त चीफ मिनिस्टर जो जिसके सरबराह शहबाज शरीफ साहब थे, वो रिस्पॉन्सिबल थी इस किलिंग में। और फिर बहरहाल उस रिपोर्ट को तो हमने देखा कि कोई उस पर अमल दरामद नहीं हुआ। ये कह दिया गया कि बाइंडिंग नहीं है, पब्लिक नहीं होने दिया। फिर कोर्ट ने उसको, हमारे दोस्त हैं अजहर सदीक, वो बेचारे कोर्ट में धक्के खाते रहे और फिर जाके कहीं वो पब्लिक उसके होने का फ़ैसला दिया अदालत ने। और फिर जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में गए डॉक्टर ताहिर कादरी, तो वहाँ पर एक नई JIT बनाने का फ़ैसला किया गया। पंजाब गवर्नमेंट ने कहा जी कि हम JIT बनाते हैं, सुप्रीम कोर्ट ने कहा ठीक है। जब उस JIT ने तकरीबन 70-80% काम भी मुकम्मल कर लिया, तो लाहौर हाई कोर्ट में एक पिटीशन दायर कर दी गई, दरख्वास्त कि जिस JIT को रोका जाए, एक तफ्शीश के बाद दूसरी तफ्शीश नहीं हो सकती। वो JIT रुक गई। ये दिसंबर 2018 की बात मैं आपको बता रहा हूँ, वो काम ही रुक गया। तो जिस पर जो मुतासरीन है मॉडल टाउन है, वो गए सानिया मॉडल टाउन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। तो आज एक 3 मेंबर बेंच चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में, जिसमें जस्टिस सजाद अली शाह और जस्टिस सजाजुल अहसन मौजूद थे, तो उस बेंच ने उन दरखास्तों को निपटा दिया। लेकिन लाहौर हाई कोर्ट को ये हदायत दी है कि आप 3 महीने के अंदर अंदर एक नया बेंच बना के इसका फ़ैसला करें। और उसमें जो रिमार्क्स थे जस्टिस सजाजुल अहसन साहब के, जस्टिस सजाद अली शाह साहब के, चीफ जस्टिस साहब के, बिल्कुल उन्होंने कहा कि ये एक मफाद आमा का मामला है। मुतासरीन जो हैं, वाक़या हुआ, उसकी सज़ा जज़ा का फ़ैसला तो होना है। जिसने ये किया उसको सज़ा तो मिलनी है। ये कैसे है कि आप सज़ाएं नहीं दें और आप इसे तूल देते जा रहे हैं। तो रजिस्ट्रार साहब से ये कहा कि पाबंद करें लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को कि नया बेंच बनाए। और वो जो एजाजुल हसन साहब ने कहा कि ट्रायल हो रहा है तो कोई इसमें कोई मजाका नहीं, नई JIT जो है वो काम करती रहे अपना, इसमें तो कोई ऐसा मसला नहीं है। और कल अपने वो एक दिन पहले वो रिमार्क्स दे चुके हैं कि एक दफ़ा अगर तफ्शीश हो चुकी है तो दूसरी दफ़ा हो सकती है, कोई नया एविडेंस आ सकता है उसमें, तो उसको नहीं आप रुकावट डाल सकते। तो राना साहब, आज जो सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया है लाहौर हाई कोर्ट को 3 माह के अंदर अंदर नया बेंच बना के इसका फ़ैसला करें, तो इससे तो जो सानिया मॉडल टाउन के मुतासरीन हैं, ऐसा लग रहा है कि उनकी आवाज़ तो सुनी गई है, फ़ैसला तो होगा चाहे कुछ भी हो। लेकिन मैं ये सोच रहा था कि एक लंदन में है, एक अभी मंशियात से मुकदमे से बाहर आए हैं, ज़मानत पर हैं, तो तेरा क्या बनेगा कालिया? देखें समी साहब, मैं समझता हूँ कि आज पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने जो फ़ैसला दिया है, इससे यकीनन सानिया मॉडल टाउन के जो शहदा हैं और जो ज़ख्मी हैं, उनके लवाहकीन को कुछ हौसला हुआ होगा कि उन्हें इंसाफ की उम्मीद पैदा हुई होगी कि सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरीके से लाहौर हाई कोर्ट ने जो JIT के ख़िलाफ़ हुक्म इम्तनाई जारी कर रखा है, बुरी उस पर हुक्म दिया है कि 3 महीने में इसका फ़ैसला किया जाए। तो हमीद साहब देखें, ये जुल्म व बर्बरियत की ऐसी दास्तान है सानिया मॉडल टाउन कि जिस बेदर्दी से मासूम लोगों को, जिसमें बिस्मा की वालदा भी शामिल थी,
گولیوں کا نشانہ بنایا گیا، چھلنی کیا گیا، شہید کیا گیا، اور اس وقت کے حکمران جو تھے آج وہ جس طریقے سے دربدر ہوتے پھر رہے ہیں سمیع صاحب، یہ سانے ماڈل ٹاؤن کے مظلومین کی بددعائیں جو ہیں وہ بھی شامل ہیں ان میں، اور اس میں جس کسی نے ان شہداء کے ورثاء کو انصاف دلانے میں رکاوٹ بننے کی کوشش کی سمیع صاحب، وہ اللہ کے عذاب سے نہیں بچ سکے گا۔ یہ آج سپریم کورٹ کے فاضل بینچ نے جو ہدایت دی ہے، اس کے بعد 3 مہینے کے اندر اس کا معاملہ سامنے آئے گا۔ اس میں جو جسٹس اعجاز الحسن کے جو ایک ریمارکس ہیں، بڑے تاریخی ریمارکس ہیں، انہوں نے کہا کہ عدالت عظمیٰ کے 5 ججز کے فیصلے کے خلاف ہائی کورٹ کے 3 ججز نے حکم امتناع دے دیا، بالکل، اور پھر اس کے بعد اس کو طول دیا جاتا رہا، اور انہوں نے یہ کہا کہ جو یعنی یہ انہوں نے بالکل سامنے کہا کہ ٹرائل کے دوران بھی انکوائری ہو سکتی تھی، یہ اس میں ایسی کون سی بات تھی؟ سمیع صاحب انہوں نے آج بہت زبردست انہوں نے ریمارکس دیے ہیں یہ اعجاز جو انہوں الحسن نے صاحب ہائی کورٹ سے کہا ہے نا، یہ صرف کچھ ٹیکنیکل بنیادیں تھیں جن کی بنیاد پر ہائی کورٹ کو سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ کیونکہ یہ ایک انٹرم آرڈر تھا، اور عموماً سپریم کورٹ اس طرح نہیں کرتی کہ کسی ماتحت عدالت سے کوئی انٹرم آرڈر جاری ہوا ہو تو اس پر فیصلہ دے، تو اس لیے انہوں نے کہا کہ اس بارے میں آپ حتمی فیصلہ کریں۔ باقی جو جسٹس اعجاز الحسن صاحب کے ریمارکس ہیں اس سے صاف ظاہر ہو رہا ہے آپ کہ جب ایک یقین دہانی کرا دی پنجاب حکومت نے کہ ہم ایک نئی جے آئی ٹی بناتے ہیں، اور عدالت عظمیٰ نے اس کو تسلیم کیا، مان لیا۔ اس کی ضرورت رانا صاحب کیوں ہے نئی جے آئی ٹی کی؟ دیکھیں نا، ایک سوال آتا ہے، جو پرانی جے آئی ٹی ہے اس نے جو متاثرین تھے ان کے تو گواہی نہیں، انہوں نے ان کی سٹیٹمنٹ سے ریکارڈ نہیں کیے تھے، کیونکہ انہوں نے اس جے آئی ٹی کا بائیکاٹ کیا تھا، کیونکہ ان کو اس پہ یقین نہیں تھا۔ خود شہباز شریف صاحب چیف منسٹر تھے، اور آپ کو پتا وہ چیمہ صاحب کوئٹہ کے ڈی آئی جی بنا دیے گئے، اور وہ جو انکوائری کر رہے تھے شہباز شریف صاحب کی، وہ خود ان کو چھوڑنے باہر تک آتے تھے، جو 2-4 دفعہ ٹوپی ڈرامہ شہباز شریف نے کیا ان کے سامنے پیش ہونے کا۔ تو جو نئی جے آئی ٹی کی ضرورت اس لیے پیش آئی، جو کہ پنجاب حکومت نے پھر یقین دہانی کرائی اور سپریم کورٹ نے اس کو نپٹا دیا تھا اس وقت، کہ جو اصل متاثرین ہیں، جن کے بندے اس دنیا میں چلے گئے، جن کی شہادتیں ہوئیں، ارے ان کے بیان تو آپ لے لیں۔ وہ شہباز شریف صاحب نے تو اپنی جے آئی ٹی بنائی، انہوں نے کہا اچھا تسی نہیں آندے چھڑو کوئی گل نہیں، اپنے وہ بیان بازی کرا کے انہوں نے سارا کام کلیئر کروا لیا۔ تو یہ جے آئی ٹی سپریم کورٹ نے نئی اس لیے بنانے کے لیے وہ درخواست وہاں پر گئی، اور پنجاب گورنمنٹ نے کہا ہم بنا رہے ہیں اس جے آئی ٹی کو، جو متاثرین کے جو تھے، جو ان کی جو گواہی لے رہی تھی، اس کو روک دیا کام کرنے سے لاہور ہائی کورٹ نے۔ سمیع صاحب ایک یہ معمول کی بات ہے کہ اگر ایک تفتیش ہو رہی ہے نا ایک مقدمے کی، تو مظلوم فریق جو ہے وہ کہتا ہے جی کہ ہمیں اس تفتیشی ٹیم یا اس تفتیشی افسر پر اعتماد نہیں ہے، تو سینئر افسران تبدیل کر دیتے ہیں۔ وہ جو جس جے آئی ٹی کی آپ بات کر رہے ہیں، اس وقت یہ جو ملزمان تھے یہ حکمران تھے، جب متاثرین نے بائیکاٹ کر دیا تو اس کے بعد تو کوئی جواز ہی نہیں رہ جاتا تھا کام کا۔ سمیع صاحب جو اصل متاثرہ فریق ہے اگر وہی نہیں پیش ہو رہا تو پھر باقی کیا رہ جاتا؟ تو اس لیے اس جے آئی ٹی کی رپورٹ کی تو کوئی ایسا اہمیت ہی نہیں ہے، وہ تو اس کی کوئی حیثیت اور یہ بڑے اپنا نا آپ دیکھیں یہ بڑے دیانتدار افسر ہیں پولیس کے، جو نئی جے آئی ٹی کے سربراہ ہے اے ڈی خواجہ، بہت زبردست، اور سندھ میں انہوں نے وقتہ ڈالا ہوا تھا پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کو، اور کسی بھی جگہ دباؤ کو خاطر میں نہیں لاتے۔ اور چیف جسٹس نے کہا کہ ماڈل ٹاؤن ثانیہ کے فیصلے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے، چیف جسٹس گلزار نے بات کی۔ اور دیکھیں آج اعجاز الحسن صاحب تو ایک موقع پر انہوں نے یہ کہا کہ کیوں نہ ہم لاہور ہائی کورٹ کا جو حکم ہی واپس لے لیں، اور کیوں نہ نئی جے آئی ٹی کو ہم کام کرنے کی اجازت دے دیں۔ یعنی آج آپ نے جو بات کہی ہے نا، کیونکہ عدالت عالیہ کا بھی ایک احترام ہے عدالت عظمیٰ کو، اور بہت سینسیبلی جو جج صاحبان ہیں ہمارے جو اس وقت عدالت عظمیٰ، میں کہتا ہوں ایوری پاکستانی از پراؤڈ آف دیز ججز، کہ انہوں نے وہ جو ایک تقدس ہے، سینکٹیٹی ہوتی ہے عدالت کی، اس کا بھی انہوں نے بھرم رکھا، لیکن لاہور ہائی کورٹ کو بتایا کہ یہ 5 ممبر بینچ کا فیصلہ تھا، 3 ممبر بینچ نے اس کو کر دیا، اور وہ بھی ہائی کورٹ کے، اور پھر آپ اس کو طول پہ طول دے رہے ہیں۔ تو بڑے یہ وہ ریمارکس ہیں، اور پھر وہ بھی اعجاز الحسن جیسے جج کے، جو ایک انتہائی کمپیٹنٹ اور بالکل قانون اور آئین کے مطابق بات کرنے والے وہ جج ہیں۔ تو انہوں نے آج اتنی اچھی یہ خوشخبری کی بات ہے اس لحاظ سے کہ انصاف ہوگا، اس لحاظ سے کہ کچھ جو زخموں پر مرہم رکھی جائے گی، اور اس ملک میں اب دیکھیں نا اب تو کوئی نظام ہی نہیں رہا، جو مجرم ہیں
جن پر کنوکشن ہو چکی ہے وہ لنڈن میں سیرے کرتے پھر رہے ہیں بھائی، مرضی سے پھر رہے ہیں، ہوا خوری کریں، بسیار خوری کریں، آئیں جائیں، مزہ ہی نہیں ہے ان کا، تو مسئلہ ہی نہیں ہے، بیمار بن گئے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔